تو پوری ہے کہ غزل ایک ہی ہو جائے، اگر نہ ہوئی تو دو بھی غزلیں ہوئی تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، مقصد دونوں کا ایک ہی ہے. لو اور وہ وہی ہے کہ جو ایم کیو ایم ہے. ہم پھر یہ کہیں گے کہ جب اگر ہم جو لاسٹ ابھی الیکشن گزرا ہے سینٹ کا، اس کو ایک منٹ میں صرف میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ اگر اس کو سامنے رکھیں تو پھر نتائج بھی سامنے ہیں کہ قطعی طور پر ایم کیو ایم اس طرح دھڑے بندیوں میں رہ کر وہ مقاصد حاصل نہیں کر سکتی جو ایم کیو ایم کے کارکن کرنا چاہتے ہیں. بالکل صحیح. آج بھی اگر دیکھا جائے کہ ایم کیو ایم کا کارکن تذبذب میں تو ضرور ہے، لیکن وہ ہے ایم کیو ایم کے ساتھ ہی. اور ایسی بات نہیں ہے کہ جس طرح سے کہا گیا، اور یہ صرف ایک پیپلز پارٹی کی بات نہیں، آج اگر دیکھا جائے تو کراچی کی طرف بہت سی جماعتوں کے جو سربراہان ہیں، جو ذمہ داران ہیں، جو عہدیداران ہیں، وہ نظریں لگائے بیٹھے ہیں اور شاید وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ایک ایسا پیس آف کیک ہے کہ جو آسانی سے انہیں مل جائے گا. لیکن وقت آنے پر انشاءاللہ جو ثابت ہوگا وہ یہی ہے کہ اگر ہم سب نے موقع نہ دیا تو پھر کامیابی ایم کیو ایم پاکستان کی ہی ہوگی.